أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك لهم عذاب مهين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ سورہ مبارک حج تو قرآن مجید کا 22 نمبر کا سورہ، اس کی دو آیات کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا. نیک نشانات ہیں 56 اور 57. آیت نمبر 56 کا ترجمہ یہ ہے کہ اس روز بادشاہ شاہی صرف اللہ کی ہی ہوگی، وہی ان کے درمیان فیصلہ کرے گا، لہٰذا جو لوگ ایمان لے آئے اور نیک اعمال وجہ لائے وہ نعمتوں والی جنتوں میں ہوں گے. آیت نمبر 57 کا ترجمہ یہ ہے، اور جو کافر ہوئے اور ہماری آیات کی تکذیب کر کے رہے پس ان کے لیے ذلت آمیز عذاب ہوگا. قیامت کے دن اللہ کی بادشاہی ہوگی. سوال یہ ہو سکتا ہے کہ بادشاہی تو آج بھی ساری کائنات میں اللہ ہی کی ہے. جواب یہ ہے کہ ایک بادشاہی ایسی ہے جو بتاتے خود نہیں، کسی سے ملی ہوئی بادشاہی ہے جو ناپائیدار ہے. یہ اس سے سلب ہو سکتی ہے اور مرنے کے بعد تو ہر صورت میں سلب ہو جاتی ہے. دنیا میں اس قسم کی جزیر بادشاہی دوسروں کے پاس بھی ہو سکتی ہے. وہ بادشاہی جو بذات خود حاصل ہے اور کسی صورت میں اس کی ذات سے جدا نہیں ہو سکتی، وہ اللہ تعالیٰ کی بادشاہی ہے. دنیا میں تو دوسروں کو ڈھیل دی جاتی ہے، آخرت میں بادشاہی اس ذات کی ہوگی، اس کے پاس بذات خود بادشاہی ہے. یا حکم و بینہم، یعنی دنیا میں تو دوسروں کے فیصلے بھی چلتے رہے ہیں، لیکن قیامت کے دن صرف اللہ ہی کا فیصلہ کرے گا. والذین آمنوا، اس فیصلے کا ایک اہم جز یہ ہوگا کہ ایمان اور عمل صالح والوں کو نعمتوں بھری جنت میں داخل کرے گا، اور آیت الہی کی تنظیم کرنے والوں کو واصل جہنم کرے گا. خدا خبیر ہے، یعنی باخبر ہے. سورہ مبارک تحریم کی آیت نمبر 3 میں ارشاد الہی ہے، قال نبأني العليم الخبير. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے واقف کا خبردار اللہ نے بتا دیا ہے. وہی خبر تو جس ذات سے نہ تو کوئی چیز پوشیدہ ہے اور نہ ہی اس سے ضائع ہونے کا اندیشہ، اسے اشیاء کے بارے میں تجربہ و غور و فکر کی ضرورت نہیں، کیونکہ تجربہ و غور و فکر کے وقت دو طرح کے علم حاصل ہوتے ہیں، اگر وہ نہ ہو تو علم حاصل نہ ہو سکے. جو اس قسم کی صفت تجربے اور غور و فکر سے حاصل ہونے والے علم کا حامل ہو وہ اس سے پہلے جاہل ہوتا ہے. یہ حضرت امام غزا علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد ہے، اس لیے کافی کی جد و جہد میں اور اس حساب میں ہے، کوئی چیز اس سے جاتی نہیں رہتی، اسے نہ چیزوں کے تجربے کی ضرورت ہے نہ غور و فکر کرنے کی کہ اس سے کوئی علمی فائدہ ہو، اور اگر وہ نہ ہو تو وہ اسے علم حاصل نہ ہو. اسی طرح خداوند عالم قوی و زبردست ہے. سورہ مبارک ہود کی آیت نمبر 66 میں ارشاد ہوا، ان نغبہ کا غل قبی العزیز، اس میں شکریہ کی طرح قبرگاہ زبردست غالب ہے. حضرت علیہ السلام کا ارشاد ہے، نجر بلاغ خطبہ 65 بھی ہے، کہ اس اللہ کے علاوہ ہر قوی کمزور و عاجز ہوتا ہے، ہر چیز اس کے سامنے عاجز و سرنگون، اور ہر شے اس کے سہارے سے وابستہ ہے. وہ ہر فقیر کا سرمایہ، ہر ذلیل کی آبرو اور کمزور کی توانائی ہے. یہ حضرت علیہ السلام کا ارشاد ہے. عزیز والا فرماتے ہیں کہ وہ خدا قوی و توانا کتنا بڑا کریم ہے، جبکہ تو اتنا عاجز و ناتوان و پست ہو کر بھی گناہوں پر کتنا جری وغیرہ ہے، جری و دلیر ہے. نجر باغا کے خطبہ 66 میں والا فرماتے ہیں، وہ اللہ ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے، ہر شے پر غالب ہے اور ہر چیز پر اس کا زور چلتا ہے. اب ہم ایک نئے عنوان کا آغاز کر رہے ہیں، اور وہ عنوان ہے ذہانت و صفاحت.
सूरह मुबारक बकरा की आयत नंबर 256 में इरशाद इलाही लायक रहा कि दीन का तबैन गुप्तों में डल गई, दीन के कबूल करने में कोई जबर नहीं है, इसलिए कि ये हिदायत व गुमराही से अलग और बात वाज़े हो चुकी है। और इसी तरह सूरह मुबारक जिन की आयत नंबर 2 में इरशाद हुआ यहदी इला रुश्द पामन नबी वलन तुशरिक रब्बिन अहदा, कुरान राह रास की हिदायत करता है, लिहाजा हम तो उस पर ईमान लाए और हम कभी किसी को अपने रब का शरीक करार नहीं देंगे। इधर फिरौन रुश्द व हिदायत का दावेदार था, इसका जिक्र सूरह मुबारक गाफिर की आयत नंबर 29 में होता है, हुआ कि काल फिरौनो मा उरीकुम इल्ला मा अरा व मा अहदीकुम इल्ला सबीला का रशाद, फिरौन ने कहा मैं तुम्हें वही रास्ता बताऊंगा जिसको मैं देख चुका हूं और मैं तुम्हें राह हिदायत के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं दिखाऊंगा। लेकिन कुरान करीम ने फिरौन के दावे की तरदीद करते हुए फरमाया फतबेऊ अमर फिरौना व मा अमरो फिरौना बेरशीद, बस उसके मानने वालों ने अमर फिरौन की पैरवी तो कर ली लेकिन ये जान लो कि फिरौन के हुक्म से रुश्द व हिदायत नहीं मिलने वाली है। यह सूरह हूद की आयत 97 है और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हिदायत के नमूना थे। इसका जिक्र सूरह मुबारक अंबिया जो कुरान मजीद का 21 का सूरह नंबर 1 का सूरह आयत नंबर 51 में इरशाद हुआ वलकद आतना इब्राहिम रुश्दहु मिन क़ब्ल व कुन्ना बिही आलमीन, हमने इससे पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सरमाया हिदायत अता कर दिया था और हम उनकी हालत से खूब वाकिफ थे। कुरान करीम उसके अलावा एक और मुकाम पर आईन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तारीफ करते हुए इरशाद फरमाता है, ये सूरह मुबारक है निसा जो कुरान मजीद का 4 नंबर का सूरह है, उसकी आयत नंबर 125 है। इरशाद हुआ वमन अहसन दीन मिम्मन अस्लमा वजहु लिल्लाह वहुवा मुहसिनुन वत्तबअ मिल्लत इब्राहीम हनीफा, कौन उससे अच्छा दीनदार हो सकता है जो खुदा की तरफ अपना रुख मोड़ ले और नेक किरदार बन जाए, लिहाजा तुम मिल्लत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैरवी करो। कुरान में इसके अलावा एक और मुकाम पर इरशाद इलाही है कि जो भी आईन इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुँह मोड़ेगा वो दीवाना है, सूरह बकरा की आयत नंबर 130 है। वमन यरगब अन मिल्लत इब्राहीम इल्ला मन सफिहा नफ्सह, और जो भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की राह से दूरी अख्तियार करेगा वो बेवकूफ़ और दीवाना है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।